السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا آپ چاہتے ہیں کہ کل قیامت کے دن فرشتوں کی رفاقت اور ان کی معیت آپ کو حاصل ہو جائے؟ اگر ہاں تو حدیث میں آتا ہے، الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررۃ، ایسا انسان کہ جو قرآن پڑھنے میں مہارت رکھتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ تجویدی قواعد کون سے ہیں جن بنیادوں پر، جن قواعد کی بنیاد پر انسان تلاوت کرتا ہے اور قرآن کو پڑھتا ہے، وہ انسان جانتا ہے کہ حروف کے مخارج کون سے ہیں اور ان مخارج کی صفات کون سی ہیں، تجویدی قواعد کیا ہیں، ان اصولوں اور قواعد کی بنیاد پر اگر کوئی انسان تلاوت کرتا ہے تو ایسا شخص کل قیامت کے دن فرشتوں کی معیت میں ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ معیت، یہ ساتھ آپ کو بھی مل جائے، تو المدرار انسٹیٹیوٹ آپ کے لیے ایک بہت ہی یونیک قسم کا کورس لے کر آ رہا ہے، تجوید القرآن کے نام سے۔ اس کورس کے اندر ہم 8 آورز کے اندر آپ کو بتائیں گے کہ تجوید کی بنیاد کیا ہے، تجوید کے اصول کیا ہیں، بیسکس اور فنڈامنٹلز کیا ہیں، ان تمام چیزوں سے آپ کو باخبر کیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خوش رہیں، سلامت رہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔